जन्नत और जहन्नम कुरान और अहदीस की रोशनी में मुकम्मल तफसील। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ख़ास है। आज हम बात करेंगे इस सफ़र के जो हर इंसान को करना है, वो सफ़र जिसका कोई वापसी नहीं, वो सफ़र जिसकी मंजिल या तो जन्नत है या जहन्नम। दोस्तों, हम सब एक दिन इस दुनिया से चले जाएंगे। ये दुनिया चंद दिन की मेहमानी है। असल ज़िंदगी मरने के बाद शुरू होती है और वो ज़िंदगी हमेशा हमेशा के लिए है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुरान मजीद की आयत और सही अहदीस की रोशनी में जन्नत क्या है और जहन्नम क्या है। ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि ये मालूमात आपकी ज़िंदगी बदल सकती हैं। पहला हिस्सा, जन्नत क्या है। दोस्तों, जन्नत अल्लाह का वो इनाम है जो इसने अपने नेक बंदों के लिए तैयार किया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, अपने रब की बख्शिश और इस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन के बराबर है। दोस्तों, सोचें, सारी ज़मीन और सारे आसमान की चौड़ाई के बराबर जन्नत की चौड़ाई है और ये सिर्फ चौड़ाई का जिक्र है। लंबाई और गहराई का अंदाज़ा लगाना हमारे बस में नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के 100 दर्जात हैं। हर 2 दर्जों के दरमियान इतना फासला है जितना ज़मीन और आसमान के दरमियान है। जन्नत की नेमतें। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, जन्नत के फल और साए हमेशा रहेंगे। यानी 35 यानी जन्नत में मौसम नहीं बदलता, फल कभी ख़त्म नहीं होते, साया कभी नहीं जाता। अल्लाह ताला ने फरमाया, जन्नत में ना भूख होगी और ना नंगापन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में बीमारी नहीं होगी, बुढ़ापा नहीं होगा और मौत नहीं होगी। दोस्तों, ज़रा सोचें, इस दुनिया में सबसे बड़ा खौफ क्या है? मौत का खौफ, बीमारी का खौफ, बुढ़ापे का खौफ। लेकिन जन्नत में ये तीनों चीज़ें नहीं हैं। वहाँ सिर्फ खुशी है, सुकून है, आराम है और ये सब हमेशा के लिए है। जन्नत के महलात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के महलात सोने और चांदी की ईंटों से बने हैं। इनका गारा तेज़ खुशबू वाले मश्क से बना है। इनके पत्थर मोती और याकूत के हैं और इनकी मिट्टी ज़ाफ़रान की है। तरमज़ी। दोस्तों, इस दुनिया का सबसे अमीर इंसान भी अगर सोचे कि सोने और चांदी का घर बनाए तो वो एक कमरा भी नहीं बना सकता। लेकिन अल्लाह अपने नेक बंदों को पूरे महलात अता फरमाएगा जो सोने और चांदी और मोतियों से बने होंगे। जन्नत के दर्जात और फल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक दरख्त है जिसके साए में एक घड़सवार 100 साल तक चलता रहे, तब भी वो साया ख़त्म नहीं हो। दोस्तों, इस दुनिया का सबसे बड़ा दरख्त कितना बड़ा होगा? शायद चंद मीटर का साया, लेकिन जन्नत में एक दरख्त का साया 100 साल के मसाफत के बराबर है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जन्नत के फल हमेशा मिलेंगे और ना ही इन तक पहुँचने से रोका जाएगा। सूरतुल वाक़िया आयत 32-33। यानी जन्नत में आपको फल लेने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। दरख्त खुद आपके पास झुक आएगा। अहले जन्नत का लिबास और जेवर। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, अहले जन्नत सोने के कंगन पहनेंगे और सब्ज़ रेशम के लिबास ज़ेब तन करेंगे और तकिएदार मसनदों पर आराम करेंगे। सूरतुल कहफ आयत 31। दोस्तों, इस दुनिया में सोने के कंगन लोग बड़ी मुश्किल से ख़रीदते हैं, लेकिन जन्नत में ये अल्लाह ताला की तरफ से तोहफ़ा होगा। जन्नत में हौज़ कौसर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हौज़ कौसर पर सोने और चांदी के प्याले होंगे जिनकी तादाद आसमान के सितारों के बराबर होगी। सही मुस्लिम। इसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद होगा, शहद से ज़्यादा मीठा होगा और जो एक बार पी लेगा वो कभी प्यासा ना होगा। जन्नत की सबसे बड़ी नेमत। दोस्तों, अभी तक हमने जो कुछ बयान किया वो जन्नत की छोटी छोटी नेमतें हैं, लेकिन जन्नत की सबसे बड़ी नेमत क्या है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, और जन्नतियों को अल्लाह की रज़ा मिलेगी। यही सबसे बड़ी कामयाबी है। दोस्तों, तमाम नेमतों से बड़ी नेमत यह है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितने जनते जब जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, क्या तुम खुश हो? जन्नती अर्ज़ करेंगे, ऐ अल्लाह, हम खुश क्यों ना हों।
ہاں، آپ نے ہمیں وہ کچھ دیا جو آپ نے اپنی مخلوق میں سب سے کسی کو نہیں دیا۔ اللہ فرمائیں گے میں تمہیں اس سے بھی بہتر چیز عطا کروں گا۔ جتنی عرض کریں گے اے اللہ اس سے بہتر اور کیا ہوگا، اللہ فرمائیں گے میں تم پر اپنی رضا نازل کرتا ہوں اور اب کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا۔ دوستوں، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں یہ سن کر اللہ کی رضا یہی سب سے بڑی جنت ہے۔ دوسرا حصہ جہنم کیا ہے دوستوں؟ جہنم اللہ کا وہ عذاب ہے جو اس نے کافروں اور گناہ گاروں کے لیے تیار کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنم کی گہرائی اس قدر ہوگی کہ اس کی تہ میں گرنے والا شخص مسلسل 70 برس تک گرتا چلا جائے گا۔ دوستوں، 70 سال تک گرتے رہنا، اس کا تصور بھی دل کو کانپا دیتا ہے۔ جہنم کی آگ، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا جہنمیوں کے لیے آگ کے لباس کاٹے جائیں گے، ان کے سروں پر کھولتا ہوا پانی ڈالا جائے گا جس سے ان کی کھالیں ہی نہیں بلکہ پیٹ کے اندر کے حصے تک گل جائیں گے۔ دوستوں، اس دنیا میں جب ہاتھ پر تھوڑی سی آگ لگے تو ناقابل برداشت تکلیف ہوتی ہے۔ جہنم کی آگ اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم ہے۔ جہنم کا کھانا اور پینا، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا جہنمیوں کو پینے کے لیے پیپ اور خون کا امیزہ دیا جائے گا، اور ایک اور جگہ فرمایا جہنمیوں کو غلیظ اور بدبودار کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا جو منہ سے لگاتے ہی سارے چہرے کو بھون ڈالے گا، اور جہنمیوں کو کھانے کے لیے بدمزہ بدبودار کڑوا اور کانٹے دار درخت دیا جائے گا۔ جہنم کے سانپ اور بچھو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنم میں اونٹوں کے برابر بڑے سانپ ہوں گے جن کے ایک بار کاٹنے سے جہنمی 40 سال تک زہر کا اثر محسوس کرتا رہے گا، اور وہاں خچروں کے برابر بچھو ہوں گے جن کے ایک بال کاٹنے سے بھی جہنمی 40 سال تک تکلیف محسوس کرتا رہے گا۔ جہنمی کا جسم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنمی کا ایک دانت احد پہاڑ کے برابر ہوگا اور اس کی کھال کی موٹائی 63 فٹ ہوگی۔ دوستوں، یہ اس لیے کہ جتنا بڑا جسم ہوگا اتنی زیادہ تکلیف محسوس ہوگی۔ اللہ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچائے، آمین ثم آمین۔ جہنم کا سب سے بڑا عذاب، دوستوں جہنم کا سب سے بڑا عذاب جانتے ہیں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا جہنمیوں کو تنگ اور طریق کو جھڑیوں میں ٹھونس دیا جائے گا جہاں وہ موت کی تمنا کریں گے لیکن موت نہیں آئے گی۔ دوستوں، اس دنیا میں جب کوئی بہت تکلیف میں ہو تو سوچتا ہے کاش موت آ جائے، لیکن جہنم میں موت نہیں آئے گی، تکلیف ختم ہی نہیں ہوگی، یہ عذاب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ تیسرا حصہ جنت کا راستہ۔ دوستوں، ابھی تک ہم نے جنت اور جہنم کا تفصیلی تعارف سنا، اب سوال یہ ہے کہ جنت کا راستہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا جو ایمان لائے اور نیک عمل کی کرے وہ جنت کے باغات میں جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جنت کو تکلیفیوں سے ڈھانپا گیا ہے اور جہنم کو خواہشات سے۔ دوستوں، یعنی جنت کا راستہ آسان نہیں۔ نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، سچ بولنا ہے، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، یہ سب کبھی کبھی مشکل لگتا ہے، لیکن جنت کی نعمتیں دیکھیں تو یہ تکلیفیں کچھ بھی نہیں۔ ابھی وقت ہے دوستوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہہ دو اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوئے، بے شک اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، بے شک وہی بہت بخشنے والا بہت مہربان ہے۔ دوستوں، جب تک سانس چل رہی ہے توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کو گناہ کرنے والا توبہ کرے، اور دن کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ رات کو گناہ کرنے والا توبہ کرے۔ یعنی اللہ ہر لمحہ ہمارا انتظار کر رہا ہے کہ ہم اس کی طرف پلٹیں۔ آخری اور مضبوط بات دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ سفر جو ہم نے آج طے کیا قرآن اور حدیث کی روشنی میں، یہ صرف معلومات نہیں تھی، یہ اللہ کا پیغام ہے ہمارے لیے۔ دوستوں، ہم میں سے ہر ایک کو ایک دن اس دنیا سے جانا ہے، کوئی نہیں جانتا کہ یہ لمحہ کب آئے گا، شاید کل، شاید آج، شاید ابھی، اس لیے ابھی فیصلہ کریں، ابھی اللہ کی طرف پلٹیں، ابھی نماز پڑھیں، ابھی توبہ کریں۔ دوستوں، جنت بہت قریب ہے، بس ایک سچی توبہ کی دوری ہے، بس ایک نماز کی دوری پر، بس ایک نیک عمل کی دوری پر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا
جو میری طرف ایک قدم آتا ہے میں اس کی طرف 10 قدم آتا ہوں۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد بس ایک کام کریں، اپنے ہاتھ اٹھائیں اور اللہ سے مانگیں، اے اللہ ہمیں جنت عطا فرما اور جہنم کی آگ سے محفوظ رکھ، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے اپنے گھر والوں کو، دوستوں کو اور ان سب کو شیئر کریں جن سے آپ محبت کرتے ہیں، کیونکہ جنت کا راستہ دکھانا بھی صدقہ جاریہ ہے اور وہ ثواب آپ کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ جزاک اللہ خیرہ، اللہ حافظ۔